السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہر سال کی طرح اس سال بھی اکروٹیا صدا سنبھل یو پی میں ایک عظیم الشان شب داری کا انعقاد کیا جا رہا ہے با سلسلہ سید الساجدین مولا زین العابدین علیہ السلام, جس میں بیرونی انجمنیں شرکت کر رہی ہیں, جن کے اسماء گرامی پوسٹر پہ ہیں. سبھی سے شرکت کی درخواست ہیں. شکریہ.